नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले आपको बता दें कि जमादिउल अव्वल का चांद नजर नहीं आया है। रवियत हिलाल कमेटी और सदर मजलिस उलमाए दक्कन का मंगल को हुसैनी बिल्डिंग मौज़म जाही मार्केट में इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में तस्दीक की गई कि जमादिउल अव्वल का चांद नजर नहीं आया, इसलिए चारशंबे को 30 रबीउल सानी रहेगी। अब बढ़ते हैं सुर्खियों की जानिब। मौजूदा तालीमी निज़ाम में तब्दीली की जरूरत, मुख्तलिफ कोर्सेस को एक छत के तले करने वज़ीर आला ने दिया जोर। बलदी एक्ट 1955 में हुकूमत ने की 9 तरामीम, ऑर्डिनेंस जारी। बलदी इंतखाबात में शर्मनाक शिकस्त के बाद तेलुगुदेशम को लगा एक और धक्का, रुकन असम्बली विवेक टीआरएस में शामिल। पार्टी अरकान को धमकाकर टीआरएस में शामिल किया जा रहा है, तेलंगाना तेलुगुदेशम कायदीन का इल्जाम। हिमायतनगर फायरिंग वाक़े का नया मोड़, मुबैना हमलावर डॉक्टर शशि कुमार की मुश्तबा मौत, बीवी ने किया कत्ल का शुबा। और एलबी नगर में गैर कानूनी तरीके से नूडल्स की तैयारी के कारखाने पर धावा, 2900 किलो मैदा जब्त। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने कहा है कि मौजूदा तालीमी निज़ाम में तब्दीली लाने की जरूरत है। वजीर आला के दफ्तर से जारी किए गए प्रेस नोट के मुताबिक मेडिकल, एग्रीकल्चरल और फार्मा को छोड़कर दीगर मुख्तलिफ कोर्सेस और तालीमी निज़ाम को एक छत तले लाने की ज़रूरत है। वज़ीर आला ने कहा कि स्कूल, कॉलेज, टेक्निकल कॉलेज, SC, ST, BC और अक़लियतों के तहत चलाए जाने वाले अक़ामती इदारों के साथ स्टडी सर्कल चलाने की जिम्मेदारी महकमे तालीम के तहत की जाए ताकि नौजवानों को तैयार किया जा सके। वज़ीर आला ने कहा कि महकमे तालीम की जिम्मेदारी सिर्फ इंतजामिया चलाने की होगी, जबकि मुतल्लिका महकमे जात अखराजात बर्दाश्त करेंगे। रियासती हुकूमत ने बलदी एक्ट 1955 में 9 तरामीम करते हुए ऑर्डिनेंस जारी कर दिया है। बाएतबार ओहदे के लिए जारी की गए जीओ पर अपोजिशन जमातें अदालत से रुजू हुई थीं, जिस पर अदालत ने हुकूमत की सरजनिश की थी। इसी के पेश नज़र हुकूमत ने दीगर मुतनाज़ा जीओस को लेकर दोबारा अदालत से रुजू न होने के मकसद से ऑर्डिनेंस को जारी किया है। ऑर्डिनेंस के मुताबिक 15 दिनों के अंदर बलदी इंतखाबात के अमल को पूरा करने के लिए बाएतबार ओहदा से मुतालिक तरमीमी बलदी टैक्स को 101 रुपये करने से मुतालिक फैसले को भी ऑर्डिनेंस में शामिल किया गया। इसके अलावा कमिश्नर बलदिया, स्टैंडिंग कमेटी और मेयर के वर्क ऑर्डर में तोसी से मुतालिक फैसले को भी ऑर्डिनेंस में शामिल किया गया है। बलदी एक्ट में जो तरामीम की गई हैं उसके मुताबिक मुस्तकबिल में होने वाले खम्मम और वरंगल के इंतखाबात मुनक्किद किए जाएंगे। दूसरी तरफ रियासती हुकूमत अरकाने मुकन्ना की तनख्वाहों में इजाफे पर गौर कर रही है। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने जायजा लेते हुए हिदायत दी है कि मुल्क भर में दीगर रियासतों में अरकाने मुकन्ना को दी जा रही तनख्वाहों को नज़र में रखते हुए रियासत के अरकाने मुकन्ना की तनख्वाहों में गौर किया जाए। इस सिलसिले में पहले ही अरकाने मुकन्ना असम्बली के सेक्रेटरी से नुमाइंदगी कर चुके हैं। दिल्ली में अरकान असम्बली को 4 लाख रुपए तनख्वाह दी जा रही है। वज़ीर आला के मुताबिक अरकान मुकन्ना के असम्बली हल्क़ाजात के कामों के लिए और दीगर ज़रूरियात के लिए तनख्वाहों में इजाफा किया जाना चाहिए। कई अरकान मुकन्ना को माहाना 95,000 रुपये तनख्वाह दी जा रही है। इस सिलसिले में दी गई तजावीज़ के मुताबिक अरकान मुकन्ना को माहाना 3 लाख
یا پھر اس سے زائد تنخواہ مقرر کرنے پر غور کیا جا رہا ہے۔ یہ بات طے ہو چکی ہے کہ میئر اور ڈپٹی میئر ٹی آر ایس کا ہوگا، لیکن کون اس عہدے پر فائز ہوگا اس کا فیصلہ جمعرات کو کیا جائے گا۔ 11 فروری کو صبح 11 بجے کونسل ہال میں میئر اور ڈپٹی میئر کا انتخاب ہوگا۔ انتخابات کے لیے ضلع کلکٹر حیدرآباد راہل بجا پریسائڈنگ آفیسر ہوں گے۔ میئر کے انتخاب کے لیے 109 امیدواروں کی اکثریت ضروری ہے اور ڈپٹی میئر کے انتخاب کے لیے 76 ارکان کی تائید درکار ہوگی۔ جے ایچ ایم سی میں باعتبار عہدے کے 66 ارکان ہیں، جن میں راجیہ سبھا کے 10، لوک سبھا کے 4، اسمبلی کے 23 اور کونسل کے 29 ارکان کے علاوہ ایک نامزد رکن بھی شامل ہیں۔ ریاستی وزیر برائے پسماندہ طبقات جوگو رمنا نے بی سی کارپوریشن کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر کے ساتھ اجلاس منعقد کرتے ہوئے کارپوریشن کی کارکردگی کو شفاف بنانے کی ہدایت دی۔ اجلاس میں جوگو رمنا نے کہا کہ آئندہ سال 50,000 افراد کو کارپوریشن کے ذریعے قرض فراہمی کو یقینی بنایا جائے گا۔ وزیر موصوف نے کہا کہ دھوبی گھاٹ کی تعمیر میں نقائص اور تاخیر کی اطلاعات ملی ہیں، اس پر قابو پاتے ہوئے کاموں میں فوری تیزی لائی جائے۔ ریاستی وزیر آبکاری اور کھیل پدما راؤ نے سال 2016-17 کے بجٹ کے سلسلے میں اعلیٰ سطحی اجلاس منعقد کیا۔ اجلاس میں ریاستی وزیر نے کہا کہ کھیل کود کو فروغ دینے کے لیے بجٹ میں خصوصی توجہ دی جائے، خاص طور پر دیہی سطح پر کھیل کود کو فروغ دینے پر زیادہ توجہ دینی ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ غریب کھلاڑیوں کی حوصلہ افزائی کے لیے بھی اقدامات کیے جائیں۔ تلنگانہ تیلگو دیشم کو بلدی انتخابات میں شرمناک شکست کے بعد اس وقت ایک اور دھکا لگا جب قطب اللہ پور کے پارٹی رکن اسمبلی وویک نے وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ سے ملاقات کرتے ہوئے ٹی آر ایس میں شمولیت کا اعلان کیا۔ بلدی انتخابات میں قطب اللہ پور اسمبلی حلقے میں تمام ڈویژنز پر ٹی آر ایس نے شاندار کامیابی حاصل کی تھی۔ اس کے بعد مقامی رکن اسمبلی بھی ٹی آر ایس کی مقبولیت سے متفکر تھے۔ منگل کو کیمپ آفس پر وویک نے وزیر اعلیٰ کے سی آر سے ملاقات کی۔ اس موقع پر تیلگو دیشم رکن اسمبلی کے حامیوں کی کثیر تعداد موجود تھی۔ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے گلابی کھنڈوا پہنا کر وویک کا پارٹی میں خیر مقدم کیا۔ بعد میں وویک نے سیکریٹریٹ پہنچ کر کے ٹی آر سے ملاقات کی۔ انہوں نے کہا کہ عوام کی خواہش کے مطابق انہوں نے ٹی آر ایس میں شمولیت اختیار کی ہے۔ وویک نے واضح کیا کہ انہیں کسی نے نہ دھمکایا ہے اور نہ ہی ڈرایا ہے۔ بلدی انتخابات کے نتائج کے بعد یہ واضح ہو چکا ہے کہ عوام نے ٹی آر ایس کے حق میں ووٹ دیا ہے۔ وویک نے کہا کہ تلنگانہ تحریک کے دوران بھی وہ ٹی آر ایس کے لیے کام کر چکے ہیں اور کے سی آر انہیں اپنے خاندان کا فرض سمجھتے ہیں۔ وویک نے کہا کہ قطب اللہ پور کی ترقی یقینی ہے اور یہ کے سی آر کے ذریعے ہی ممکن ہے۔ تلنگانہ تیلگو دیشم نے الزام لگایا ہے کہ دھمکیاں دے کر تیلگو دیشم کے ارکان اسمبلی کو ٹی آر ایس میں شامل کیا جا رہا ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے تلنگانہ تیلگو دیشم کے صدر ایل رمنا اور کارگزار صدر ریونت ریڈی نے قطب اللہ پور کے پارٹی رکن اسمبلی وویک کی ٹی آر ایس میں شمولیت پر افسوس کا اظہار کیا۔ ایل رمنا نے کہا کہ انحراف کی سیاست کو روکنے کے لیے پارلیمنٹ میں قانون سازی کی جانی چاہیے۔ اس موقع پر ریونت ریڈی نے کہا کہ راجندر نگر میں انتخابی مہم کے دوران ہی ریاستی وزیر کے ٹی آر نے تیلگو دیشم کے رکن اسمبلی پرکاش گوڑ کو ان کے کاروبار کو متاثر کرنے کی دھمکی دی تھی۔ اسی طرح سے دھمکیاں دے کر تیلگو دیشم کے ارکان اسمبلی کو ٹی آر ایس میں شامل کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ کو جمہوریت پر یقین نہیں ہے۔ پریس کونسل آف انڈیا کے ارکان نے آئی این پی آر کے دفتر پہنچ کر کمشنر اطلاعات و تعلقات عامہ نوین متل سے ملاقات کی۔ اس موقع پر نوین متل نے کونسل کے کنوینر گریندر سنگھ کو تہنیت پیش کی۔ اس موقع پر بھرت کمار، نوین جوشی اور دیگر بھی موجود تھے۔
आंध्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सदर रघुवीरा रेड्डी ने चंद्रबाबू नायडू पर दलितों की तौहीन का इल्जाम आयद किया है। मीडिया से बात करते हुए रघुवीरा रेड्डी ने चंद्रबाबू नायडू को दलितों से माफी मांगने के लिए 24 घंटों की मोहलत दी। उन्होंने कहा कि वजीर आला चंद्रबाबू नायडू का ये कहना कि दलित तबके में पैदा होना कोई नहीं चाहता, दलितों की सरासर तौहीन है। वो इस मसले को एससी कमीशन से रुजू करेंगे। रघुवीरा रेड्डी ने कहा कि वो खुद दलित तबके में पैदा होना चाहते हैं। तेलुगु देशम के मंशूर में 39 तबकों के लिए 196 वादे किए गए, जिनमें से मुसलमानों के लिए 25 वादे किए गए। उन्होंने कहा कि जब तक इन तबकात के साथ किए गए वादों को पूरा नहीं किया जाता, कांग्रेस खामोश नहीं बैठेगी। बलदी इंतखाबात में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के टिकट पर आला तालीम याफ्ता कॉरपोरेटर्स मुंतखब हुए हैं। मजलिसी क़यादत की तरफ से नौजवान तालीम याफ्ता और अवामी खिदमत का जज्बा रखने वालों को मौका दिया गया था और अवाम ने भी मजलिसी क़यादत के फैसले की भरपूर तायद करते हुए अक्सरियत के साथ मजलिसी उम्मीदवारों को मुंतखब किया है। मजलिस के कामयाब 44 कॉरपोरेटर्स में 19 ख़वातीन शामिल हैं। मजलिसी कॉरपोरेटर्स में डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, खानुनदां और मुख्तलिफ शोबेजात के तजुर्बेकार अफराद भी शामिल हैं। राजिंदर यादव जो कारवान से मुंतखब हुए हैं, वो LLB की डिग्री रखते हैं। साबिक में राजिंदर यादव हुदा और खुली कुतुब शाह अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी के डायरेक्टर की हैसियत से खिदमात अंजाम दे चुके हैं। आयशा रुबीना जो पोस्ट ग्रेजुएशन की 2 डिग्रियों की हामिल हैं, वो एक माहिर तालीम के अलावा समाजी कारकुन की हैसियत से खिदमात अंजाम देती आई हैं। उन्होंने अंग्रेजी में मास्टर्स किया है और तालीम के शोबे में PG डिप्लोमा रखती हैं। उसी तरह मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के टिकट पर 3 डॉक्टर्स उमेरा आयशा, जुवेरिया फातिमा और समीना बेगम भी मुंतखब हुई हैं, जिन्होंने अपने अपने मुतल्लका मोहल्ले जात में मिसाली खिदमात अंजाम दी हैं। शास्त्रीपुरम के कॉरपोरेटर मिसबाउद्दीन भी बरतानिया की यूनिवर्सिटी से पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री हासिल कर चुके हैं। नवाब साहब कुंटे की कॉरपोरेटर शीरीन खातून को बलदिया की सबसे कम उम्र खातून कॉरपोरेटर का एजाज हासिल है और वो फार्मा डी की साल आखिर की तालिबा बताई गई हैं। मुगलपुरे से मुंतखबा अमतुल अलीम MA इंग्लिश और M.Ed किया है और वो अवामी खिदमत का जज्बा रखती हैं। कुरमागुड़े की कॉरपोरेटर डॉक्टर समीना को पेश तिब में 20 साल का तजुर्बा हासिल है। उनके वालिद ने 3 साल कबल दवाखाना कायम किया था, जबकि उनके भाई, बहन, लड़के और बुहें भी पेश तिब से वाबस्ता हैं। विजयनगर कॉलोनी की मुंतखबा कॉरपोरेटर सलमा अमीन MBA हैं और वो D.Ed की सनद भी हासिल कर चुकी हैं। उपगुड़े से मुंतखबा फहद बिन अब्दाद को मर्दों में सबसे कम उम्र कॉरपोरेटर होने का एजाज हासिल है। फहद इंजीनियरिंग साल आखिर के तालिब इल्म हैं और दक्कन कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग से तालीम हासिल कर रहे हैं। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने सरा से तालीम याफ्ता उम्मीदवारों को मौका दिया है और अवाम को भी मुंतखबा उम्मीदवारों से काफ़ी उम्मीदें वाबस्ता हैं। वाज़ेह है कि TRS ने 99 नशिस्तों पर कामयाबी हासिल की है, लेकिन 35 नशिस्तों पर उसकी कामयाबी महज मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के इन डिवीजन से मुकाबले में हिस्सा ना लेने पर ही मुमकिन हो पाई है। संगारेड्डी के मजलिसी अरकान बलदिया ने रुकन असम्बली चिंता प्रभाकर पर इल्जाम आयद किया है कि उनके बातें झूठे साबित हो रहे हैं। मजलिसी अरकान बलदिया मोहम्मद एजाज, नाजिमुद्दीन, याकूब अली और शेख याकूब में म्युनिसिपल संगारेड्डी में स्टाफ न होने की वजह से बरहमी का इजहार किया। उन्होंने 4TV से बात करते हुए बताया कि संगारेड्डी में गुज़िश्ता 7 महीनों से मुख्तलिफ तरक्याती काम तातुल का शिकार हैं, जिसकी वजह से रुकन असम्बली चिंता प्रभाकर अपने किए हुए वादों की तकमील नहीं की है। रियासती इलेक्शन कमीशन की हिदायत पर जुमेरात बाजार वार्ड ऑफिस में 96 ता 102 डिवीजन के वोटिंग मशीनों की मुंतकली के दौरान कशीदगी देखी गई। कांग्रेसी कारकुनों ने इस मौके पर एहतजाज करते हुए इल्जाम आयद किया कि इंतखाबात के दौरान मशीनों के साथ छेड़छाड़ की गई थी। एहतजाजियों ने जुमेरात बाजार वार्ड ऑफिस में मशीनें लाने पर एतराज़ किया। बाद में पुलिस ने मदाखलत करते हुए मामले को रफा दफा किया।
نہرو زولوجیکل پارک میں مشاہدین کے لیے عنقریب 9 سہولتیں فراہم کی جائیں گی۔ ذرائع کے مطابق اس سلسلے میں ریاستی حکومت کا ایک اجلاس منعقد ہوا، جس میں 4 CNG بسیں، 15 بیٹری سے چلنے والی وہیکلز اور ایک ٹوئی ٹرین خریدنے کا فیصلہ کیا گیا۔ اس کے علاوہ حکومت نے زو پارک میں آن لائن ٹکٹنگ، مفت وائی فائی سہولت اور ATM لگانے کا بھی فیصلہ کیا ہے۔ عثمانیہ یونیورسٹی میں ردی کی فروغ کا معاملہ بھی تنازع کی شکل اختیار کر گیا ہے۔ BC طلباء تنظیم کے نمائندے سوامی گوڑ نے کہا کہ 2011 سے 2015 تک جوابی بیاضات کی ردی کا وزن 2100 ٹن کے قریب ہے اور اس سے ٹینڈر طلب کرتے ہوئے فروغ کیا جانا چاہیے، لیکن یونیورسٹی کو فائدہ ہو سکے۔ انہوں نے بتایا کہ ردی کی فروخت سے یونیورسٹی کو 2 تا 3 کروڑ روپے کی آمدنی ہو سکتی ہے، لیکن بعض عہدیدار اپنے مفاد کے لیے 25 روپے فی کلو فروخت ہونے والی ردی کو 16 روپے کے حساب سے فروخت کر رہے ہیں۔ نمس ہاسپٹل میں پینے کے پانی کی قلت کی وجہ سے سرجری کو ملتوی کرنا پڑا ہے۔ ذرائع کے مطابق ایک طرف جہاں شہری پینے کے پانی کی قلت اور آلودہ پانی کی سربراہی سے پریشان ہیں، وہیں نمس ہاسپٹل کے بعض آپریشن تھیٹرز میں پانی کی قلت کی وجہ سے آپریشن نہیں ہوئے ہیں، جس کی وجہ پائپ لائن کے کام بتائے جاتے ہیں۔ لیکن دواخانے کے انتظامیہ نے ٹینکرز کے ذریعے پانی منگوا کر 2 ایمرجنسی آپریشن کیے۔ دواخانے میں پانی کا اسٹاک کرنے کی گنجائش بھی ناکافی بتائی جاتی ہے۔ عالمی یونانی لیگ کی 3 روزہ تقاریب کا آغاز چہارشنبہ 4 بجے سے ہوگا۔ پریس نوٹ کے مطابق سینٹرل کونسل ریسرچ انسٹی ٹیوٹ برائے یونانی ارا گڈے پر کانفرنس کا افتتاح نائب وزیر اعلیٰ محمد محمود علی کریں گے۔ اس کانفرنس میں یونانی شعبے کے ماہرین، اسکالرز اور ڈاکٹر شرکت کریں گے۔ 11 فروری جمعرات کو فری میڈیکل کیمپ اور سائنٹیفک سیمینار اردو مسکن خلوت پر 10 بجے منعقد ہوگا۔ اختتامی تقریب رویندر بھارتی میں 12 فروری کو منعقد ہوگی، جس میں وزیر صحت ڈاکٹر لکشما ریڈی مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کریں گے۔ حضرت سید شاد اللہ حسینی کا عرس شریف عقیدت و احترام کے ساتھ منایا گیا۔ یونیورسٹی کے پاس واقع درگاہ میں محفل سماع منعقد ہوئی۔ مجلس کے دلت لیڈر شریف بھی عرس تقاریب میں شرکت کی اور چادر کل پیش کی۔ پیر کی شام حمایت نگر میں پیش آئے فائرنگ کے واقعے کے مشتبہ ملزم ڈاکٹر ششی کمار کی مشتبہ موت سے اس واقعے نے ایک نیا موڑ لے لیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق ششی کمار کی لاش معین آباد کے نکلا پلی میں واقع فارم ہاؤس میں خون میں لت پت پائی گئی۔ ششی کی لاش کے پاس سے ان کا لائسنس یافتہ ریوالور بھی دستیاب ہوا، جس سے مبینہ طور پر گزشتہ روز حمایت نگر کے پاس ڈاکٹر ادے کمار پر فائرنگ کی گئی تھی۔ تفصیلات کے مطابق ششی کمار کی طرف سے تحریر کیا ہوا ایک خودکش نوٹ بھی مقام واقعے سے برآمد ہوا، جس میں ششی کمار نے دعویٰ کیا کہ ادے کمار پر گولی انہوں نے نہیں بلکہ ان کے پارٹنر ڈاکٹر سائی کمار نے چلائی تھی۔ مقام واقعے کا معائنہ کرنے کے بعد پولیس نے بتایا کہ سوسائیڈ نوٹ میں جو دعویٰ کیا گیا ہے اس زاویے سے تحقیقات کی جا رہی ہے۔ اس دوران اس واقعے میں چندرا کلا نامی خاتون کا بھی نام سامنے آیا ہے۔ چندرا کالا نے پولیس کو بتایا کہ اس نے ششی کمار کو فارم ہاؤس پر چھوڑا تھا اور اسے پتہ نہیں تھا کہ ششی کمار، ادے اور سائی کمار کے درمیان جھگڑا ہوا ہے۔ ٹی وی پر خبر دیکھنے کے بعد چندرا کلا کی اطلاع پر جب پولیس فارم ہاؤس پہنچی تو وہاں پر ششی کی لاش پائی گئی۔ لاش کے پاس ریوالور کے علاوہ ایک آرا اور ایک کتی بھی دیکھی گئی، جبکہ شراب کی بوتل بھی دستیاب ہوئی۔ پیر سے مفرور ڈاکٹر سائی کمار کو پولیس نے تحویل میں لے لیا ہے اور اب مختلف زاویوں سے اس واقعے کی تحقیقات کی جا رہی ہے۔ چندرا کلا سے بھی پولیس نے پوچھ تاچھ کی ہے۔ واضح ہے کہ گزشتہ روز حمایت نگر سڑک نمبر 6 کے پاس ڈاکٹر ادے کمار پر فائرنگ کا واقعہ پیش آیا تھا اور اس سلسلے میں کہا گیا تھا کہ ڈاکٹر ششی کمار نے ادے پر فائرنگ کی ہے۔ ادھر ایل بی نگر میں نئے شادی شدہ جوڑے کی خودکشی کا افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق خانگی چینل میں کیمرامین کی حیثیت سے ملازمت کرنے والے راجو کی شادی چند ماہ قبل ہی کویتا نامی لڑکی سے ہوئی تھی۔ ایل بی نگر کی سرینیواسا کالونی میں واقع مکان میں دونوں کی لاشیں علیحدہ کمروں میں رسی سے لٹکی ہوئی پائی گئیں۔ اطلاع ملتے ہی پولیس نے مقام واقعہ پہنچ کر لاشوں کو دواخانہ منتقل کیا۔
مالی مسائل خودکشی کی وجہ بتائے جا رہے ہیں، پولیس مصروف تحقیقات ہے۔ ایل بی نگر کی نرسیما کالونی میں غیر قانونی طریقے سے نوڈلز تیار کرنے والے کارخانے پر دھاوا کرتے ہوئے ایک شخص کو گرفتار کر لیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق ویجیلنس عہدیداروں نے باخبر اطلاع ملنے پر کارخانے پر دھاوا کیا۔ اس دھاوے کے دوران دیانند نامی شخص کو گرفتار کیا گیا۔ پولیس نے کارخانے سے تقریباً 2900 کلو میدا، ایک آٹوں اور 70 نوڈلز کے پیکٹ ضبط کر لیے۔ دیانند کو مزید کارروائی کے لیے ایل بی نگر پولیس کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ آخر میں سرخیوں پر ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں۔ موجودہ تعلیمی نظام میں تبدیلی کی ضرورت، مختلف کورسز کو ایک چھت کے تلے کرنے وزیر اعلیٰ نے دیا زور۔ بلدی ایکٹ 1955 میں حکومت نے کی 9 ترامیم، آرڈیننس جاری۔ بلدی انتخابات میں شرمناک شکست کے بعد تلگو دیشم کو لگا ایک اور دھکا، رکن اسمبلی وویک ٹی آر ایس میں شامل۔ پارٹی ارکان کو دھمکا کر ٹی آر ایس میں شامل کیا جا رہا ہے، تلنگانہ تلگو دیشم قائدین کا الزام۔ حمایت نگر فائرنگ واقعے کا نیا موڑ، مبینہ حملہ آور ڈاکٹر ششی کمار کی مشتبہ موت، بیوی نے کیا قتل کا شبہ۔ اور ایل بی نگر میں غیر قانونی طریقے سے نوڈلز کی تیاری کے کارخانے پر دھاوا، 2900 کلو میدا ضبط۔ اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کو پہنچا۔ اللہ حافظ۔